ਡਰੇਵਲ ਪੱਕਾ ਹੈ ਮਨੇਸੋ ਜਾਂ ਨਾ ਮਨੇਸੋ ਇਹਦਾ ਚੂਹੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਨ ਹੈ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵੀਵਰ ਜਣਾ ਲੋਰ ਕੀਤਿਆ ਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਚਲਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਸਾਂ ਕਿ ਦਿਖਾ ਲੋ ਵੀਵਰ ਕੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਚਲਦਾ ਬਿਹਾਰ ਪੁਰ ਇਤਨਾ ਚਾਵਣਿਆ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਜੀ ਮੈਂ ਵਾਹ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਹੈ ਹੈ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਹੈ ਹਾਂ ਇਹ ਡਰੇਵਲ ਸਿੱਖਦਾ ਪਈ बस बस डेली से दबे हैं जी जी फुल लगा जवा फुल हां जी में उस्ताद थी में है तो उड़ते के उड़ते उड़ते वो भी बोल आगे जी ना हल नहीं है कर तेज तेज اگا ہوں چوا فل فل اگا چوا فل اگا چوا ہوں چوا ایک دفعہ چوا یار وے کار دا گال جڑدا اگا چوا ایک دفعہ فل یار ہیں ایو چوا ایک دفعہ فل اگا چوا ایک دفعہ نہیں ٹوٹتا ایک دفعہ چوا اگا چوا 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 اگا چوا ایک دفعہ چوا ٹھیک ہے ٹھیک ہے اگا سوردا چمنا نہ پیا گا دیتا وینتا ٹھیک ہے دیتے غلط پر ائی گا بھلا گئے ہیں دیتے لپڑا بھنا گئے کیتا بھنا گئے دیکھائے اچھا دے دے پو دوستو جنا رکشا چلائی ونا اپنا کاٹھا ڈرائیور پکا ہے منیسو یا نہ منیسو ویڈیو کو شیئر کرے سو تاکہ بے بھی دیکھنی میں ڈرائیور لیندی کار ڈرائیور لے پکا ہے جوان ایڑا چوہے جڑا جوان ہے ڈرائیور دیتے ویندی اگا چمنا نہ فول ایک بیا اگا چبا میں زبردست ہیں تو پیچھے میں کک ماری لگا میں اے ڈرائیور لٹے پہ کاٹھیا لو دے اگے چوا چوا بنا پے انجا ڈرائیور دسو اے حالات ہیں پیج کو فالو کرے یوٹیوب کو سبسکرائب کرے ویڈیو شیئر کرے چل ہک آگا دکھا زور دا دکھا اے جی چلو ٹھیک ہے ونج ویوا رٹے نو جوان کمال ہے کمال